अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। आज 19 रोज़ गुजर चुके हैं मकबूजा कश्मीर में भारतीय बर्बरियत, जुल्म, जबर, कर्फ्यू, ब्लैकआउट सब के सब इस वक्त तक जारी हैं। पूरी दुनिया ये देख रही है और पाकिस्तान हर हद तक कोशिश कर रहा है कि पूरी दुनिया को ये बावर करा सके कि कश्मीरियों का जेनोसाइड ही इंडिया का असली इंटेंशन है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि भारत से अब मज़ाकरात हो नहीं सकते, ना ही उसका कोई फ़ायदा है। साथ ही उन्होंने खदशे का इजहार किया कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो तनाज़ा है वो मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर सकता है और जो अमरीकी सदर हैं उनको भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने तबाहकुन और इंतहाई सूरत हाल के खदशे से भी आगाह कर दिया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने भी आज अपनी हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग के दौरान बताया कि पाकिस्तान का जो उसूली मौक़िफ़ है कश्मीर के हवाले से, मकबूजा कश्मीर के हवाले से, वो बिल्कुल ठीक है और हम आगे बढ़ रहे हैं और तमाम तर ऑप्शंस जो हैं वो ज़ेरे गौर हैं। आप ये भी जानते हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान की आज मुलाकात ख़ित्ते की सूरत हाल और मकबूजा कश्मीर के हवाले से, LOC की जो खिलाफ वर्जियाँ हैं उसके हवाले से चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से इस हवाले से उनकी मुलाकात भी हुई है। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे और आपने ये भी देखा कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि चेयरमैन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, स्कर्दू में उनका जलसा था, उसमें भी उन्होंने कश्मीर के हवाले से बहुत जिसे कहते हैं दिलराना तरीके से बोला भी और खूब नारेबाजी भी हुई कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। आज हम इस हवाले से बात करेंगे कि मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है इस वक्त, जो भारतीय जारियत है, जो भारतीय जबर है, जो भारतीय जुल्म है, पाकिस्तान जिस हद तक जा रहा है, जिस किस्म की स्ट्रैटेजीज इस्तेमाल की जा रही हैं कि दुनिया को बावर कराया जा सके, जिस खदशे का इम्कान जाहिर किया है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, वो किस हद तक सच साबित हो सकता है, मज़ीद पाकिस्तान को और क्या करने की ज़रूरत है और वो क्या ऑप्शंस हो सकते हैं जो ज़ेरे गौर हैं। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से निसार चीमा साहब, इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ हैं शौकत बसरा साहब, हमारे साथ डॉक्टर खुर्रम इकबाल हैं, माहिर है बैनुल अक़वामी उमूर के, और एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब भी हमें कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ डॉक्टर खुर्रम इकबाल आपसे करना चाहूँगी। जिन खदशात का ज़िक्र वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने न्यूयॉर्क टाइम्स के इंटरव्यू में कहा है कि ये जो तनाज़ा है ये बढ़ सकता है, पूरी दुनिया को फ़िक्र होनी चाहिए इसकी, क्योंकि दो एटमी ताकत हैं जो आमने सामने हैं इस वक्त। मकबूजा कश्मीर के हवाले से जो तनाज़ा क्रिएट हुआ है दोनों ममालिक के दरमियान, आपके नज़दीक ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान हर किस्म के अपने जो एक्सरसाइज कर सकता है, जो सही फोरम्स हैं वहाँ सब कुछ एक्सरसाइज भी कर रहा है, डिप्लोमेटिक रवाबित जहाँ जहाँ वज़ीर आज़म ने करने हैं, वज़ीर ख़ारजा ने करने हैं, वे अपराइजिंग अदर कंट्रीज़ ऑल्सो, वेयर आर वी लैकिंग, या क्या वो वजह है जिसकी वजह से दुनिया से हमें उस किस्म का रिस्पांस मकबूजा कश्मीर में नहीं या हवाले से नज़र नहीं आ रहा जो अब तक आ जाना चाहिए था? नादिया, खारजा पॉलिसी के हवाले से तो पाकिस्तान ने वो तमाम कोशिशें की जो पाकिस्तान कर सकता था और उसके कई नताइज हमें देखने को भी मिल रहे हैं। गुज़श्ता 3 रोज में नरेंद्र मोदी ने 2 बैनुल अक़वामी रहनुमाओं से ये कंप्लेन की है कि पाकिस्तान की तरफ से जो एक डिप्लोमेटिक कैंपेन चलाई जा रही है इंडिया के खिलाफ, तो इंडिया इज फीलिंग द हीट। लंदन के बरतानिया के वज़ीर आज़म से उनकी बात हुई, उन्होंने कंप्लेन की कि लंदन में इंडियन सफारत खाने के बाहर हजारों लोगों का एक बहुत बड़ा मुजाहरा हुआ। इसी तरह से उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के साथ गुफ्तगू में इस चीज की शिकायत की कि पाकिस्तान में एक डिप्लोमेटिक कैंपेन शुरू हुई है हिंदुस्तान के हवाले से, जो कि हिंदुस्तान की दाखिली सलामती को एक चैलेंज दे सकती है। तो इसका मतलब है कि डिप्लोमेटिकली तो हम बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन नादिया मसला यहाँ आ जाता है कि अगर कोई चीज कम है तो वो क्या है, और वो है पाकिस्तान का इकोनॉमिक मसल। आज उम्मत मुस्लिमा में या इंटरनेशनल मुस्लिम कम्युनिटी में भी कुछ ममालिक ऐसे हैं जो पाकिस्तान की आवाज के साथ आवाज मिलाने से कासिर हैं या चाहते नहीं हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि उनके मौशी मफादात हिंदुस्तान के साथ मिले हुए हैं। मिसाल के तौर पर हमें सऊदी अरेबिया और मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से वो रिस्पांस नहीं मिला जिसकी हम तवक्को कर रहे थे। सऊदी अरब जो कि उम्मत मुस्लिमा की एक लीडर की हैसियत से अपने आप को पोर्ट्रे करने की कोशिश करता है, कश्मीर के हवाले से अभी तक सऊदी अरब ने कोई वाज़ेह स्टैंड नहीं लिया है। यही हालात यूएई के हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि सऊदी अरब ने
ہندوستانی ملٹی نیشنلز کے ساتھ اربوں ڈالر انویسٹمنٹ کی ہے. تو ضرورت آج اس امر کی ہے کہ اپنی سفارتی کوششوں کو مضبوط اور مستحکم بنانے کے لیے ہمیں اپنا اکنامک مسل سٹرونگ کرنا ہوگا. اکنامک مسل سٹرونگ کیے بغیر ہمیں ڈپلومیٹکلی بہت سے چیلنجز درپیش ہوں گے, اور میرا خیال ہے کہ کشمیر کے ایپیسوڈ پہ ہمیں یہ سبق حاصل کر لینا چاہیے. آپ نے صحیح کہا کہ اکنامک مسل جو ہے وہ جس کا سب سے زیادہ ہوتا ہے اتنا ہی وہ فلیکس کرتا ہے, جو کہ انڈیا اس وقت کر کے دکھا رہا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ مسلم امہ جو ہے وہ ان کے ساتھ ہی الائنڈ نظر آتی ہے یا ہمارے اس مسئلے پر بالکل خاموش نظر آتی ہے. لیکن یہ ایک دن میں صحیح نہیں کیا جا سکتا. آئی مین کیپنگ ان مائنڈ دی اکنامک سچویشن دیٹ وی آر رائٹ ناؤ ان, اور گورنمنٹ آف پاکستان, آپ جانتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان نے کہا ہے کہ آہستہ آہستہ ہم اس کو بھی عبور کر لیں گے. تو جب تک ہم اکنامک مسل کیا امپروو نہیں کریں گے, ہم اپنے ٹھیک ہے سفارتی تعلقات یا سفارتی محاذ پر ہم یہ کیمپین جاری رکھیں گے, لیکن اس کا کیا مطلب ہم سمجھیں کہ بھارت جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹے گا, دنیا ہمارا ساتھ نہیں دے گی. میں چاہوں گی پہلے چیمہ صاحب آپ اس پر کامنٹ کر لیں, اینڈ دین ویل گو ٹو بسرا صاحب آلسو. دیکھیے بات یہ ہے کہ کشمیر جو ہے وہ ہمارے لیے ایک زندگی اور موت کا مسئلہ ہے, ہمارے لیے ہماری شاہ رگ ہے. کشمیر کے حوالے سے ہماری 3 بڑی واضح پوزیشنز ہیں. ایک تو ایک اہم ایشو میں جو ہمارا کور ایشو ہے اس میں ہم پاکستان ایک اہم فریق ہے. دوسرا یہ کہ پاکستان جو ہے وہ کشمیریوں کا وکیل بھی ہے بین الاقوامی برادری کے سامنے بھی, اور ہر فورم پہ پاکستان ان کا وکیل ہے. اور تیسرا جو رشتہ ہے ان کے ساتھ ہمارا وہ اس طرح کا ہے کہ شاید دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی. جس طرح کہ ہمارے تاریخی, مذہبی, سماجی, ثقافتی ہر طرح کے تعلقات ہیں, خون کا رشتہ ہے ہمارا ان کے ساتھ. صحیح. آج ذرا غور فرمائیں کہ آج حالت یہ ہے کہ پوری وادی کشمیر جو ہے وہاں 3 نعرے جو ہیں وہ گونج رہے ہیں, اور پوری وادی ان نعروں سے گونج رہی ہے. پہلا نعرہ کیا ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں, آزادی. دوسرا نعرہ یہ ہے کہ ہم پاکستانی ہیں, پاکستان ہمارا ہے. اور تیسرا نعرہ جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان سے رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ. ہم یہ ہے کہ کیسے لا تعلق رہ سکتے ہیں وہاں جہاں آپ کو پتہ ہے کہ نادیہ جہاں پاکستان کا نام لینا ایک جرم ہے, وہاں ہندوستان کی سنگینوں تلے آج بھی پاکستان زندہ باد کے نعرے وہ لگا رہے ہیں, اپنے شہداء کو پاکستان کے سبز ہلالی پرچم میں دفن کر رہے ہیں. ہم کس طرح لا تعلق رہ سکتے ہیں؟ ہم نے پوری دنیا کو یہ باور کروانا ہے کہ بات یہ ہے, اور میں سمجھتا ہوں سب سے اہم بات یہ ہے. باقی آپ سفارتکاری کے حوالے سے جو اقدامات ہیں, جب میری باری آئے گی دوبارہ تو میں اس کی طرف ضرور اپنی رائے کا اظہار کروں گا. لیکن سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں پوری دنیا کو باور کروانا ہے کہ اگر افغانوں کی جنگ آزادی جائز ہے, افغان حریت پسند جو ہے ان کی آرمڈ سٹرگل جائز ہے, تو کشمیریوں کی آرمڈ سٹرگل بھی جائز ہے اپنی آزادی کے لیے. اگر افغانوں کی جو ان کی جنگ آزادی آرم سٹرگل جو تھی اس میں مدد کرنا جائز تھا, پوری دنیا ان کی مدد کو آئی, آپ کو یاد ہے, تو پھر کشمیریوں کی آرم سٹرگل جو ہے ان کی امداد کرنا بھی بالکل جائز ہے. پوری دنیا ان کی مدد کے لیے آئے یا نہ آئے, لیکن پاکستان اس سے لا تعلق نہیں رہ سکتا. اوکے, آپ نے جو کہا بسرا صاحب بالکل صحیح کہا ڈاکٹر خرم نے بھی, کہ اکنامک مسل جو ہوتا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. جو جتنی بڑی اکانومی ہوتی ہے سارے ممالک جو ہیں وہ اس کا ساتھ زیادہ دیتے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائے گا کہ آپ سمجھتے ہیں ریلیجن اوور ہیئر از آلسو پلینگ این امپورٹنٹ رول, کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ اسلاموفوبیا جیسی چیزوں نے دنیا میں 9/11 کے بعد جو کچھ مسلمانوں کے خلاف ایک غلط رنگ پیش کیا, یا مسلمانوں کی جو شکل پیش ہوئی, اگر آج مقبوضہ کشمیر میں مسلمان نہیں ہوتے اور کوئی اور مذہب ہوتا, آپ کو لگتا ہے کہ شاید دنیا پھر کچھ بولتی؟ یہ عنصر ہم اس کو نگیٹ کر سکتے ہیں؟ نادیہ, انشاءاللہ کشمیر بن کے رہے گا پاکستان. میں سمجھتا ہوں کہ کشمیریوں نے گزشتہ 50 دہائیوں میں جو جدوجہد کی ہے, جس طرح قربانیاں دی ہیں, جس طرح ہماری ماں اور بہنوں نے, ہمارے نوجوانوں نے, پورے کشمیر کے لوگوں نے جس طرح قربانیاں دی ہیں, انشاءاللہ کوئی مائی کا لال ان کی آزادی کو نہیں روک سکتا. اب جہاں تک بات ہے, دیکھیں موجودہ حکومت کی, گزشتہ صرف جب سے یہ معاملہ چلا, ایڈونچر کیا ہے فاشسٹ اور ریشسٹ مودی نے, جو کہ ہٹلر کا روپ اور نازی کا روپ دھار چکا ہے, میرے خیال میں اس وقت سے اب تک جتنا آسن انداز میں اور جتنا اگریسولی اس ایشو کو اٹھایا گیا پوری دنیا کے اندر, آپ دیکھ لیجئے الحمدللہ کہ آج
14 اور 15 کا دن آپ دیکھ لیں کہ 15 اگست کو خاص طور پر جب یوم سیاہ کا اعلان کیا گیا، بالکل پوری دنیا پاکستان میں تو تھا ہی تھا، جہاں جہاں مسلمان بستے تھے، ایون کے تمام زبان بولنے والے لوگ سڑکوں پر تھے اور مودی کے خلاف اور بھارت کے خلاف نعرے لگ رہے تھے. اور میں صرف یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ گزشتہ 70 سال میں اگر اس 50 سال سے جب سے وہ ہمارے لوگ جدوجہد کر رہے ہیں، اگر ماضی کی حکومتیں اس مسئلے پہ اتنی اگریسولی سفارت کرتی اتنی اگریسو انداز میں اس معاملے کو لے کر اٹھتی، تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کب کا کشمیر پاکستان بن گیا ہوتا، کشمیر آزاد ہو گیا ہوتا. اب میں صرف ایک بات کہہ کے ڈاکٹر خرم صاحب نے بات کی، بہت حقیقت پسندانہ گفتگو کی انہوں نے. جی بات یہ ہے کہ صرف میں دو باتیں کہہ لوں. اکانومی کے حوالے سے کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ بہت بڑا ایشو ہے پاکستان کے لیے بھی، اور انٹرنیشنلی بھی ہمارا جو معاملہ ہے وہ اس پہ کافی نیگیٹیوٹی ہے. لیکن ایک آپ کو عرض کروں، اس کے علاوہ دوسری بات بھی ہے، اور ہم اکانومیکلی اسٹرانگ ہوتے تو بالکل سچویشن ڈیفرنٹ ہوتی. لیکن نادیہ اگر دوسرا اینگل دیکھیں مسلم امہ کا، مسلم امہ اس وقت اتنی بے حس اور بے ضمیر ہو چکی ہے. اگر ہم لوگ میں یونٹی ہوتی، اتحاد ہوتا، تو آج ہم مسلمان ممالک اس نوبت کو نہ پہنچتے. آپ شام کو دیکھ لیں، آپ فلسطین بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا نا کہ ان کا اکنامک انٹرسٹ ہے اور اسی وجہ سے دیکھیں انٹرسٹ ہوگا، لیکن مسلمان ممالک کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس وقت جو مودی سیاست کر رہے ہیں وہ ایک مسلمانوں کے خلاف سیاست ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا، کے خلاف سیاست ہے. میں تھوڑا سا گفتگو مسلمانوں کے خلاف نفرت ہے. میں تھوڑا سا اس کو ذرا آگے لے کر چلتی ہوں. جیسے ایک فکرہ آپ نے کہا تھا اپنے کوشچن میں اس کو بھی ایڈریس کر دوں. اور جہاں تک اسلامی فوبیا کی بات کی، بالکل آپ نے یہ پوائنٹ بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا ہے کہ دنیا کے اندر جو مسلمانوں کا چہرہ پیش کیا گیا. لیکن آج جو ایشو چل رہا ہے، دنیا یہ سمجھ چکی ہے کہ اسلام امن کا دین ہے. یہ بھارت جو ہے یہ مس ایڈونچر کر رہا ہے، مودی دہشت گردی کر رہا ہے. مودی کے نقطہ نظر کو کس نے بائی نہیں کیا. آج مودی اگر سفارتکاری کے لحاظ سے بالکل تنہا ہو چکا ہے، اور دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ بھارت جو ہے وہاں پر ظلم کر رہا ہے، وہاں پر زیادتی کر رہا ہے. تو اسی لیے تو آج الحمدللہ آپ دیکھیں نا پوری دنیا کے اندر کیا میسج ہے. ٹھیک ہے، اب ایئر مارشل شاہد لطیف صاحب بھی ہمارے ساتھ اس وقت ہیں، بسرا صاحب انہوں نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، ذرا ان سے بھی لے لیتے ہیں. پہلے تو تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. شاہد لطیف صاحب یہ فرمائیے گا کہ جب پرائم منسٹر نیو یارک ٹائمز کو انٹرویو دیا، ہی سیڈ کیٹیگورکلی کہ ناؤ دا ٹائم ہیز کراسڈ کہ ہم انڈیا سے بات کریں، کوئی فائدہ ہی نہیں ہے ان سے بات کرنے کا. لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ خدشہ بھی ظاہر کیا ہے کہ 2 ایٹمی طاقتیں اور پوری دنیا کو یہ اس کی فکر ہونی چاہیے، اور یہ خدشہ ہے کہ یہ تناؤ جو ہے اور شدت اختیار کر جائے گا. آپ کو کیا یہ لگتا ہے، بیکاز یو ور جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ کہ وائی از اٹ دیٹ دا ورلڈ از ناٹ پلئنگ دیٹ کائنڈ آف اے رول دیٹ دے شوڈ ہیو پلیڈ بائی ناؤ، کہ 19 ڈیز گزر چکے ہیں، ہیومن رائٹس کی پوری وائلیشن ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں، میرے باقی دونوں محترم مہمان کہتے ہیں کہ اکانومی جو ہے is one of the reasons کہ ظاہر ہے کہ ہم اتنی بڑی اکنامک پاور نہیں ہیں as compared to India. سب کے بزنس انٹرسٹ بھی ہیں ان کے ساتھ. پھر میں نے ریلیجن کا اس لیے پوچھا کہ کین ریلیجن آلسو بی ون آف دا ریزن کہ ہمارا چہرہ اتنا مسک دکھایا جاتا ہے مسلمانوں کا کہ وہ کہتے ہیں چھوڑو اگر مسلمان کی نسل کشی ہو رہی ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، آپ کو لگتا ہے کہ the world knows, the super powers know کہ ہماری اکانومی کیونکہ is in shambles right now, naturally we cannot go all out for any kind of adventure on our own. یہ ایک ریزن ہے جس کی وجہ سے سب خاموش ہیں. دیکھیں اس معاملے کو ہم اتنا سمپل کر کے نہ دیکھیں بہتر ہوگا. ہمیں تھوڑا سا حقیقت پسندانہ رویہ اختیار کرنا چاہیے. کیا ہمیں نہیں معلوم کہ مسلمانوں کے خلاف ہندوستان میں کتنی نفرتیں پائی جاتی ہیں؟ جو مسلمانوں نے اتنی دیر تک وہاں پہ حکومت کی اور رول کیا، کیا وہ نفرتیں کیا ختم ہو گئی ان کے ہاں؟ جو وہاں پہ نفرت مسلمانوں کے خلاف ہے، جب تک نہرو تھا تو اس کا ہندوستان اور تھا. صحیح. وہ سیکٹر ہندوستان کی بات کرتے تھے، وہ جمہوریت کی بات کرتے تھے، وہ ہندوستان جو ہے اس میں اقلیتوں کے تحفظ کی بات کرتے تھے. یکدم مودی نے ہندوستان کی کایا پلٹ دی. ہندوستان اس نے دہشت گرد جماعتوں کے حوالے کر دیا. یہ ایک جماعت نہیں ہے آر ایس ایس، بجرنگ رام ہے، شیو سینا ہے، اس طرح کی ایک اور 4 جماعتیں ہیں. اس وقت ہندوستان ان کے ہاتھوں میں ہے. یہ جو انتہا پسندی کی بات کرتے ہیں، اگر آپ ہماری جماعتوں کو قلعہ قرار دیتے ہیں تو وہاں ہندوستان میں آپ کو وہ ہندوتوا کے نام پر
जो सरासर हिंदू जमातें हैं वो आपको नजर नहीं आती? वो जो वहां पे जुल्म और तशद्दुद कर रही हैं जमातें इंतहा पसंदी के नाम पर, मजहब के नाम पर, वो आपको नजर नहीं आती? देखें, ये दुनिया का दौरा मेयार है। ये पाकिस्तान ने ही एहसास दिलाना है इस बात का। ठीक है, हमारी मईशत में प्रॉब्लम है, हम इस बात को मानते हैं, मगर इस वक्त जो मसला है, जो मोदी बिल्कुल खुल्लम खुल्ला एक दहशतगर्द की तरह सामने आया है और उसने बैनुल अक़वामी करारदादें और जो हमारे बाहमी मुआहदे उनको, उनकी धज्जियां उसने उड़ा दी। ये क्या सारी चीजें आपके सामने नहीं है? मैं समझता हूं कि हमारी हुकूमत को इन चीजों की बात करनी चाहिए। ठीक है कि ये वो मोदी है जिसने सिर्फ हिंदुत्व के नाम पे हिंदुस्तान को अब पाला है, और खुल्लम खुल्ला वहां पे इस वक्त जो आवाज उठ रही है कि सिवाय हिंदुओं के वहां किसी को रहने की इजाजत नहीं है, वो मुसलमान हो, वो सिख हो, वो ईसाई हो। यही वजह है कि कश्मीर के साथ जो बर्बरियत हो रही है वो मुसलमानों के साथ पुरानी नफरत है। इसको देखें, लिहाजा हमें कुछ ऐसा सोचना पड़ेगा। मोदी को उसी की जुबान में अगर आप जवाब नहीं देते तो वो एक दहशतगर्द है, आरएसएस का सरगर्म रुकन है, और जो वो काम कर रहा है, जिसकी उसने हिंदुओं को इजाजत दी है, वो आपके सामने है। ओके, शाहिद साहब, आपने जो बात कही है कि अगर हम मोदी को उसी जबान में जवाब नहीं देते जो उसकी जबान है, वो जबान क्या हो सकती है? मुझे एक ब्रेक लेने दीजिए, ब्रेक के बाद हम इस पर बात करेंगे, बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एज डॉक्टर खुर्रम इकबाल सेज कि डिप्लोमेटिकली हमारी बहुत हद तक हम समझते हैं कि जीत हो रही है, इसीलिए मोदी इज फीलिंग द हीट एंड दैट्स व्हाई ही हैज बीन रनिंग अराउंड कॉलिंग अदर हेड्स ऑफ द स्टेट्स के पाकिस्तान जो है वो एक डिप्लोमेटिक कैंपेन उनके मुल्क के खिलाफ या उनके खिलाफ रन कर रहा है। अब ये जिस जबान की बात की जा रही है वो क्या हो सकते हैं? जब हमारे दफ्तर खारजा कहता है कि तमाम ऑप्शन ज़ेरे गौर हैं, वो ऑप्शंस क्या हो सकते हैं? क्योंकि जाहिर है मकबूजा कश्मीर में, बिल्कुल सही कहा निसार चीमा साहब ने, जो रिश्ता है हमारा कश्मीरियों के साथ वो बिल्कुल ऐसा है कि जिसे अलग नहीं किया जा सकता। जब 19 रोज़ गुजर चुके हैं, वहाँ जिस किस्म के हालात हैं उससे जो कश्मीरी बेचारे नबर्द आजमा हो रहे हैं, जहां खाने पीने को नहीं है, जहां पर रातों को, अगर आप बीबीसी उर्दू की रिपोर्ट्स देखें तो हर रात के हवाले से बताया जा रहा है कि किस तरह से घरों में घुस के कश्मीरियों को जो है वो गिरफ्तार कर लिया जाता है, इंडिया की मुख्तलिफ शहरों की जेलों में उन्हें फेंका जा रहा है, ख़वातीन के साथ जो सलूक किया जा रहा है। क्या दुनिया खामोश रहेगी? पाकिस्तान को अब क्या करना होगा? राइट आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। तो सिफारती महाज पर पाकिस्तान सरगर्म है पूरी दुनिया को बताने के लिए कि मकबूजा कश्मीर में भारत की बर्बरियत जारी है, लेकिन मजीद हमें क्या करना होगा? एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ कहते हैं कि हमें मोदी को उसी की ज़बान में समझाना होगा। इस हिस्से में मैं यही जानना चाहूँगी निसार चीमा साहब से, शौकत बसरा साहब से, एएम शाहिद लतीफ़ साहब से और डॉक्टर खुर्रम इकबाल से कि वो ज़बान क्या हो सकती है। जी डॉक्टर खुर्रम, yes, you spoke about the economy, very rightly said, but it will take time. Hence, what do you think is going to be the language, as शाहिद लतीफ़ साहब says, क्योंकि मोदी को उसी की ज़बान समझ आती है और कोई ज़बान समझ नहीं आती। जी नादिया, ये जो ज़बान है ये जो भी हो, लेकिन इसका अंदाज बहुत जारहाना होना चाहिए। और वही अंदाज जो गुज़श्ता चंद दिनों में हुकूमत पाकिस्तान ने अपनाया है। हिंदुत्व के थ्रेट की जहां तक बात है, ये एक इंटरनेशनली आपने जो बात की, इस्लामोफोबिया की एक लहर चल रही है, ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। न्यूजीलैंड में मुसलमानों को मारा जाए, कनाडा में मारा जाए या हिंदुस्तान में मारा जाए, वहां के गोरे नस्ल परस्त में और हिंदुस्तान के हिंदू शॉविनिस्ट में आइडियोलॉजिकली बहुत सी कन्वर्जेंसेस हैं। ये नजरियाती हवालों से बहुत से पॉइंट्स पर ये एग्री करते हैं, और उनमें सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो मुसलमानों की नस्ल कुशी है। मुझे याद है कि नॉर्वे में जब 80 बच्चों को मारा गया और जब उस कातिल को पकड़ा गया तो उसके मैनिफेस्टो में हिंदुत्व के जो प्रचारक हैं उनके लिए बहुत तारीफी उसमें कलमात दर्ज थे। उसमें ये दर्ज था कि किस तरह से यूरोप के सफेद फार्म नस्ल परस्तों को हिंदुस्तान के हिंदू नस्ल परस्तों से मिलकर मुसलमानों के खिलाफ एक आलमी महाज तश्कील देना चाहिए। तो अब हुकूमत पाकिस्तान को जो चीज करनी चाहिए वो दुनिया को ये बावर करवाना चाहिए कि देखिए, दहशतगर्दी का मसला सिर्फ इस्लाम या मुसलमानों के साथ नहीं है। दुनिया के कई मज़ाहिब में
یہ مسئلہ جڑیں پکڑ چکا ہے. اگر آپ یورپ میں دیکھیں, آپ امریکہ میں دیکھیں, آپ ہندوستان میں دیکھیں, ان تمام خطوں میں دہشت گردی کے زیادہ واقعات غیر مسلم دہشت گردوں نے کیے ہیں. لیکن اس کے باوجود آپ FATF کو دیکھ لیں, آپ بین الاقوامی فورمز کو دیکھ لیں, ان کا سارا فوکس سو کالڈ اسلامی انتہا پسندی پر ہوتا ہے. اس وقت جو سب سے اہم چیز کی جانے والی ہے وہ یہ ہے کہ FATF جس میں ہمارے ریویوز جاری ہیں, ہمیں یہ FATF جیسے انٹرنیشنل فورمز کو بتانا ہوگا کہ آپ ہندو انتہا پسند تنظیموں کو بھی دہشت گردوں کی فہرست میں شامل کریں. CIA ابھی بجرنگ دل کو دہشت گردوں کی لسٹ میں شامل کر چکی ہے, لیکن جس طرح شاہد لطیف صاحب نے کہا, یہ کوئی 3-4 نہیں, یہ 7 تنظیمیں ہیں جو اس وقت ہندوستان میں برسر اقتدار آ چکی ہیں. پوری دنیا میں اسلامی انتہا پسندی کی اگر آپ بات کریں تو یہ انتہا پسند اپنے وجود کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. لیکن اگر آپ ہندو انتہا پسندی کی بات کریں تو یہ انتہا پسند ہندوستان میں 2 مرتبہ حکومت بنا چکے ہیں. اگر آج بھی دنیا کی آنکھیں نہ کھلی تو ہندوستان میں وہ کچھ ہوگا جو یورپ ہٹلر کے جرمنی کو بھول جائے گا. یہ بہت اہم ہے کہ عمران خان صاحب وہی جارگن استعمال کر رہے ہیں, وہی لینگویج استعمال کر رہے ہیں. ہٹلر سے تشبیہ دی جا رہی ہے مودی کو, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ لینگویج یورپ کو سمجھ آئے گی. اچھا, یہ آپ سمجھتے ہیں یہی وہ لینگویج ہے, یہی وہ جارحانہ انداز ہونا چاہیے, اور اسی زبان, جب ہم کہتے ہیں کہ وہ زبان استعمال کریں جو مودی کو سمجھ میں آتی ہے, تو آپ کے نزدیک یہ وہ زبان ہے. شاہد لطیف صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ پلیز الیبوریٹ آن دا فیکٹ کہ کون سی زبان مودی کو سمجھ میں آئے گی یا دنیا کو سمجھ میں آئے گی؟ میں سمجھتا ہوں جو زبان دنیا کو سمجھ آئے گی وہ ہے کہ جس میں ہمیں کہا جا رہا ہے کہ افغان امن عمل جو ہے اس کے لیے پاکستان ہمارا ساتھ دے, اور ہم کھڑے ہو گئے ہیں اس میں, ہم باقاعدہ آگے بڑھ کے ساتھ دینے جا رہے ہیں. مجھے یہ بتایا جائے کہ اگر افغان امن عمل چاہیے دنیا کو, امریکہ کو چاہیے, تو کیا کشمیر اسی علاقے میں واقع نہیں ہے؟ کیا پاکستان کا جو امن ہے اگر افغانستان سے جڑا ہوا ہے تو کیا وہ کشمیر سے جڑا ہوا نہیں؟ تو ہماری زبان میں وہ بات نہیں ہونی چاہیے کہ جناب افغان امن عمل اگر دنیا کو چاہیے تو ہمیں بھی کشمیر امن عمل چاہیے. بالکل. ابھی تک پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک بھی مرتبہ کہا کہ جی وہاں جو کرفیو ہے اس کو ختم کرو, کشمیریوں کو چھوڑو, ان کو باہر آنے دو, اس کے بعد آگے بات ہوگی, آپس میں بیٹھو یا ہم ثالثی کریں گے. وہ نمبر 2 سٹیپ ہے. مگر پہلا سٹیپ کیا ہے کہ کرفیو ختم کرو. کشمیریوں کے گھروں سے ان کے بڑے, ان کے بچے, ان کے بوڑھے اٹھائے جا رہے ہیں. شاہد لطیف صاحب, آپ نے بالکل شاہد لطیف صاحب, بلکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے تو یہ کہا ہے کہ جو فرنٹ ایلائی اسٹیٹ ہیں, جس میں انہوں نے کہا بھارت اینڈ پاکستان, اس میں کہا بھارت تو شدت پسندی کے خلاف کچھ نہیں کر رہا, پاکستان تھوڑا سا کر رہا ہے جو کہ منصفانہ نہیں, کیونکہ امریکہ 7000 میل دور ہے. یعنی ابھی بھی we are being categorized as not doing enough. And how can we play that role جب آپ کے اس بارڈر کے اوپر ایک ایٹمی طاقت اس درپے ہے کہ آپ کو کسی بھی دن کچھ بھی کر کے اٹیک کرنا چاہتی ہے؟ یہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ ہم اپنی زبان میں اتنی نرمی ہم نے کیوں اختیار کر رکھی ہے؟ ہمارے پاس افغان کارڈ کس دن ہم استعمال کریں گے؟ بھارت نے اپنا آخری کارڈ کھیل دیا نا. اس نے تو ایک جو متنازع علاقہ ہے اس پر قبضہ جما لیا. تو پاکستان کس چیز کا انتظار کر رہا ہے؟ ہم نے کس کو خوش کرنا ہے؟ میں نہیں کہتا کہ ہم نے جو سفارتکاری کی ہے وہ غلط کی ہے, مگر اس میں اگلی چیز کو ایڈ کریں. صحیح. ہم انتظار کس بات کا کر رہے ہیں؟ رائٹ. یہ دنیا کام نہیں کر رہی. اور کیا کشمیریوں کا اس طرح ان پر تشدد اور اس طرح ان پر جو بربریت روز ہو رہی ہے, لوگوں کی خوراک ختم ہے, دوائیاں ختم ہیں, وہ بیچارے چیخ رہے ہیں. یہ معاملہ ہمارے گھروں میں ہو رہا ہوتا تو ہم اس طرح چپ کر کے بیٹھتے. صحیح. اس چیز یہ نقطہ ہے جو میں اٹھا رہا ہوں. اچھا جی, میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, پھر بسرا صاحب آپ کی طرف اور چیمہ صاحب کی طرف آؤں گی کہ یہ جو بات ہے کہ جس میں ہم کہتے ہیں کہ سفارتکاری میں ایک تھریش ہولڈ پوائنٹ آتا ہے جہاں آپ کہتے ہیں آپ یہ کروائیں ورنہ پھر ہم یہ کر سکتے ہیں, تو کیوں ابھی بھی حکومت پاکستان افغان امن عمل کے لیے آل آؤٹ ہے؟ بالکل صحیح ہے, افغانستان میں امن, خطے میں امن ہمارے لیے بھی بہترین, لیکن شاہد لطیف صاحب کی بات بھی صحیح ہے کہ وہاں تو آپ امن کرائیں لیکن یہاں بدامنی ہو, یہاں دہشت گردی ہو, یہاں پر لوگوں کو بھوک اور افلاس سے مارا جائے, جبر سے مارا جائے, تو پھر ہم کیوں نہیں بول رہے یہ جو نرم گوشہ ہے یہ کس لیے اور کس کو خوش کرنے کے لیے؟ لیٹس ٹیک اے بریک.
ویلکم بیک. بہت امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا شاہد لطیف صاحب نے کہ افغانستان کے امن عمل میں جب ہم پوری اپنی ایفرٹس اس وقت لگائے ہوئے ہیں تو ہم یہ کیوں نہیں اب تک حکومت پاکستان اس چیز کو اٹھاتی کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ ایک جگہ تو امن کے لیے سارا کام کریں اور دوسری جگہ بدامنی ہو, دہشت گردی ہو, محاذ آرائی ہو. بتائیے گا بسرا صاحب, کیا وجہ ہے کہ ہم افغان کارڈ جیسے کہا شاہد صاحب نے اب تک ہم نے اس کو نہیں پلے کیا؟ وی آر ناٹ گوئنگ آؤٹ ٹو the world saying کہ here we are. نادیہ, پہلے میں صرف ایک بات کا جواب دوں کہ جب پرائم منسٹر پاکستان عمران خان نے RSS کا نظریہ پوری دنیا کے سامنے پیش کیا اور کہا کہ اس وقت ماڈرن ورلڈ کا جو 21ویں صدی کا سب سے بڑا دہشت گرد جو کہ ہٹلر اور نازی کی روپ دھار چکا ہے وہ مودی ہے. آپ دیکھ لیجیے اس کے بعد پوری دنیا کے جتنے مین پیپرز ہیں, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, وہاں پر باقاعدہ مودی کو ہٹلر کے نام سے اور نازی کے نام سے وہاں پر باقاعدہ ہیڈ لائنز لگی. اور اس کا جب 14 اگست کو پرائم منسٹر پاکستان کشمیر جاتے ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا. اور اس دن سے لے کر آج تک میں سمجھتا ہوں جتنی افینسو انداز میں ہم نے مظاہرہ کیا, اور ایون کہ آپ کو یاد ہے کہ پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر پرائم منسٹر نے کیا کہا تھا, انہوں نے کہا اگر جنگ شروع ہو جاتی ہے اینڈ آف دی ڈے ہم دونوں جو ہیں وہ ایٹمی ملک ہیں, ہمارے پاس کیا آپشن ہے کہ ہم آخری حد تک کیوں نہیں جائیں گے. یہی بات ہماری ملٹری کے جب وہاں کوارٹر سے میسج آیا اور پھر آصف غفور صاحب کی اب سٹیٹمنٹ سنی ہوگی کہ آخری وہ سب باتیں بالکل ٹھیک ہے بسرا صاحب, لیکن یہاں اب جو آتا ہے ہم آگے بڑھیں گے نا, ظاہر ہے یہ تو ایک محاذ پر کام ہو رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ جب انڈیا نے سارا اپنا آخری کارڈ جیسے شاہد صاحب کہہ رہے ہیں کر دیا نا, آپ کو فل تھریٹ بھی کر دیا, مقبوضہ کشمیر اپنے انڈر لے لیا. میں آپ کو عرض کروں ہم نے اس کے بعد کیا سٹیپ لیے. آپ نے دیکھا کہ چائنا ہمارا وکیل بن کر 50 دہائیوں میں پہلی دفعہ سیکیورٹی کونسل کی ایڈوائزری کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے, وہاں سے کیسی سٹیٹمنٹس آتی ہیں. پھر ہم لوگ اب ہیومن رائٹس کی جو وائلیشن ہو رہی ہے, جو آج کشمیریوں پہ ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں, نہ ان کو 14-15 دن ہو گئے ہیں وہاں پر ان کے لیے زندگی تنگ کر دی گئی ہے, نہ پانی ہے, نہ روٹی ہے, نہ مزدوری کے لیے باہر نکل سکتے ہیں. ہم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا رہے ہیں, وہاں پر مودی کی جو اصل چہرہ ہے دہشت گردی اور ہلاکو خان والا اور یہ ہٹلر والا, لیکن افغان امن عمل کو ہم اسی طرح سنسیئرٹی سے کرتے رہیں گے اور 100% دیتے رہیں گے. دیکھیں میری شاہد لطیف صاحب جو بات کہہ رہے ہیں ہم اس سے ایگری کر رہے ہیں, لیکن آپ مجھے بتائیے کہ کیا اس کے اوپر جب گئے ہیں پرائم منسٹر پاکستان امریکہ کے اندر, وہاں تو ان کے منہ پہ بیٹھ کے بات کی ٹرمپ کو بھی کہ آپ سمجھتے جنگ مسئلے کا حل ہے, ہم اس وقت بھی کہتے ہیں ڈائیلاگ کریں. اب بھی کوئی افغان عمل اس وقت تک ممکن نہیں ہو سکتا. یہ کارڈ ہمارے پاس ہے اور ہم ڈیفینیٹلی ہماری گورنمنٹ اس سے غافل نہیں ہے. ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کس طرح اس کو پلے کرنا ہے, کس طرح دنیا کو میسج دینا ہے. اور دوسری بات نادیہ, ایک بات اور کہوں, یہ دیکھیں یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ مسلمانوں کے خلاف جو میسج ہے دنیا کے اندر کس طرح وہ ہمیں بیہیو کرتے ہیں. بالکل آپ نے صحیح نقطہ اٹھایا تھا. اگر آج یہاں پر کرسچینز ہوتے اور اس طرح مودی جب دہشت گردی کر رہا ہوتا اسی طرح وہ, اور یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ مودی جو ہے اس وقت وہ جو اصلیت تھی اس کی وہ دنیا کے سامنے آ گئی ہے. صحیح ہے, بالکل صحیح. میرے پاس ٹائم کم ہے. I would like all the guests now to put in their last bit. چیمہ صاحب, اس لیے یہ ذہن نشین کر لیں انشاءاللہ ہماری حکومت, ہماری قوم, ہماری ملٹری. نثار چیمہ صاحب پلیز آپ کامنٹ کیجئے گا. ہمارے پاس اور کون سا طریقہ کار ہے, کیا آپ اگری کرتے ہیں جو شاہد لطیف صاحب نے کہا ہے کہ افغان امن عمل کے حوالے سے ہمیں رکنا ہوگا, ہمیں بتانا ہوگا اب امریکہ کو کہ یہ ممکن نہیں جب تک یہاں امن ممکن نہیں؟ نادیہ, مجھے لگتا ہے کہ ایک باری میری جو ہے وہ حذف ہو گئی ہے, پتہ نہیں غلطی سی ہوگی. غلطی سے ہو گئی چیمہ صاحب, جی ہاں. لیکن میں یہ گزارش کروں گا, میں شاہد لطیف صاحب سے بالکل اتفاق کرتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلی بات یہ ہے کہ انتہا پسندی تو اس وقت پوری دنیا میں کسی نہ کسی شکل میں ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو اگر پوری دنیا میں 2 ریاستیں, 2 ممالک ایسے ہیں جو ریاستی دہشت گردی میں ملوث ہیں تو وہ اسرائیل اور بھارت ہیں. صحیح. اور یہ دیکھیں یہاں بھی جو اکا دکا جو آوازیں اٹھتی ہیں انتہا پسندی کے حوالے سے, ان میں سے کوئی ایسی آواز نہیں ہے جو یہ کہے کہ پاکستان میں اگر رہنا تو مسلمان بن کے رہنا ہے. جبکہ بھارت میں تو دیکھیں اس طرح کی آوازیں نہ صرف اٹھ رہی ہیں بلکہ ان آوازوں کا آج غلبہ ہے, وہ غالب ہے پورے ہندوستان پہ. پورے ہندوستان میں ہندوتوا کا فلسفہ جو ہے اس کا پرچارک جو ہے کرنے والے جو ہیں وہ آج برسر اقتدار ہیں. اور یہ بہت بڑا علامہ فکریہ ہے کہ جہاں چھوٹی موٹی انتہا پسندی جو ہے اس کا نام لینے والے جو ہے ان کو کبھی عوامی تائید حاصل نہیں ہوئی, عوام میں ان کو پذیرائی حاصل نہیں ہوئی, کبھی ووٹ کے ذریعے برسر اقتدار نہیں آ سکتے.
जबकि भारत में पूरी कौम के लिए और पूरी आलमी बरादरी के लिए ये लम्हा फिक्रिया है कि ऐसे इंतहा पसंद जो हैं आज हिंदुस्तान के हुक्मरान हैं। बात यह है कि अफगानिस्तान के हवाले से मैं बिल्कुल वाज़ेह तौर पर, मैं बिल्कुल सही शाहिद लतीफ़ साहब ने कहा कि हमें इसमें बिल्कुल यूनिलैटरली इस तरह नहीं है। देखें हमने, मैं तो बिल्कुल ये कहूँगा वाज़ेह तौर पे कि हमने अफ़गानों के साथ बड़ी ज़्यादती की है। 9/11 के बाद हमने मजलूम अफ़गान हमारे जो भाई थे उनके खिलाफ हमने हमला आवर अमरीकियों का साथ दिया, जिसकी वजह से पूरी अफ़गान कौम हमसे बदजन हुई। देखें इन्होंने तो ज़लीलो ख़ार होकर निकलना ही था अमरीकियों ने। आज फेस सेविंग के लिए वो जो है वो रिक्वेस्टें कर रहे हैं। आज उनको एक ऑनरेबल एग्जिट की जरूरत है जिसमें पाकिस्तान की वो मदद चाहते हैं। लेकिन ये है कि आज अगर अफ़गान कौम पूरी हमारी पुश्त पे होती, और इंशाल्लाह वो वक्त आएगा, जो हमने उनको जख्म लगाए हैं, जो जल मुशर्रफ के जरिए लगे हैं, हमें उन पे मरहम रखने की ज़रूरत है, उनके एतमाद बहाल करने की ज़रूरत है। और मैं आपको पूरे वसूख से ये कहता हूँ कि इंशाअल्लाह कश्मीरियों की जंग आज़ादी जो है उसमें पाकिस्तान का भी किरदार होगा, और इंशाअल्लाह हमारे अफगान भाइयों का भी किरदार होगा, और इंशाअल्लाह फैसला कौन होगा। मैं एक और बात, एक आखिरी बात, नहीं बसरा साहब, डॉक्टर खुर्रम इकबाल के पास जाना है मुझे। जी चीमा साहब आप जल्दी से कंप्लीट करें। नादिया एक आखिरी बात जी, देखें इकानमी बड़ा एक अहम फैक्टर है, लेकिन कौमों की जिंदगी और मौत के मामलात में ये फैसला कौन फैक्टर नहीं होता। अफगानों ने हमारे हमसाए हैं, उन्होंने साबित कर दिया, एक बार सोवियत यूनियन के खिलाफ, एक बार अब अमेरिका को शिकस्त देकर, क्या उनकी इकानमी बड़ी स्ट्रांग थी? नहीं, ऐसी बात नहीं है। जो कौमें जो हैं वो सरों पे कफर बांधने के लिए तैयार होती है, उन्हें फिर बाजुओं पे काली पट्टियां बांधने की जरूरत पेश नहीं आती। डॉक्टर खुर्रम इकबाल, नहीं बसरा साहब प्लीज, डॉक्टर खुर्रम इकबाल, इट्स अ वेरी विशियस सर्कल व्हेन इट कम्स टू अफगानिस्तान कि अमन में हम लोग शामिल हैं। इंडिया का किरदार भी आपको याद है कितना इकोनॉमिकली वो वहां इन्वेस्ट कर रहे थे, उनको बड़ी उनकी एम्बेसीज भी कितनी खुली हुई थी। हम इसमें से अलग नहीं हो सकते। We know the kind of space we leave, India is all set to, fill that space. But of course, this is a very important aspect that Pakistan is now going to play अफगान अमल प्रोसेस में। किस तरह से हम इसको अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि हम अपने कश्मीरी भाइयों की मदद करवा सकें। नादिया, मैं इस तजवीज़ से इख्तलाफ करता हूँ कि हमें अफगान अमल में को एक एज अ कार्ड के तौर पर इस्तेमाल किया जाना चाहिए। उसकी बुनियादी वजह यह है कि अफगान पीस प्रोसेस में जिस हल की तरफ हम बढ़ रहे हैं वो पाकिस्तान के लिए बहुत सूटेबल है। अगर वो हल हम हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो हम अफगानिस्तान में इंडिया को स्क्वीज करने में कामयाब हो जाएंगे। तो जरूरत इस अमर की है कि अफगान पीस प्रोसेस को एक्सपीडाइट किया जाए, क्योंकि उसका जो अल्टीमेट आउटकम है उसका सबसे बड़ा बेनिफिशियरी पाकिस्तान होगा। जहां तक उसको कार्ड के तौर पे इस्तेमाल करने की जरूरत है, इन अ सटल वे इट शुड बी कम्युनिकेटेड टू द वेस्टर्न वर्ल्ड, जिस तरह से शाह महमूद कुरैशी साहब ने किया है कि हमारी जो तवानाइयां अफगानिस्तान पे सिर्फ होनी चाहिए वो कश्मीर की तरफ जा रही हैं, इसलिए वेस्टर्न कम्युनिटी को अपना किरदार अदा करना चाहिए। जी, आप अग्री करेंगे शायद लतीफ साहब कि हम वहां इंडिया को स्क्वीज करने में कामयाब हो जाएंगे? जी, मैं आऊंगी बसरा साहब आपकी तरफ, एक मिनट तहम्मुल। जी देखें, मेरा भी कहने का ये मकसद नहीं है कि हमको उस पॉइंट के ऊपर कोई जंग की तरफ चले जाएं। मैं ये कह रहा हूं कि ये भी सफारतकारी का हिस्सा है, और सफारतकारी जो जैसे आपने पहले एक एग्रेसिव किस्म की सफारतकारी की है उसके नताइज निकले हैं। अब इंडिया की तरफ सारी डीड्स हैं, आपकी तरफ वर्ड्स हैं। मैं ये कह रहा हूं कि अब इस चीज को इस्तेमाल करने का वक्त है। इंडिया जो है उसने अपनी एक्सट्रीम टच कर ली है, तो हम उससे पीछे न रहें। हमारा अंदरूने खाना अमेरिका के साथ, यूरोप के साथ ये बातचीत क्लियर होनी चाहिए कि हम कश्मीर के मामले में, जैसे हमारे आर्मी चीफ ने कहा, जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा, अब वो कुछ करके भी तो दिखाए ना। उधर उसने एक्शन ले रखी है और इधर हम सिर्फ अल्फाज की सियासत कर रहे हैं। मैं नहीं समझता कि सिर्फ अल्फाज की सियासत से अब जो मामला है हिंदुस्तान वाला वो रुकेगा। हमें इससे एक दो स्टेप आगे लेने हैं। बातें हम अच्छी कर रहे हैं मगर इसका इफेक्ट नहीं हो रहा। लिहाजा अपनी स्ट्रेटेजी जो है उसको थोड़ा डीड्स की तरफ लेकर जाएं। और अगर आप ये करेंगे, ये जो आपकी थ्रेट है ये काम करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं कि हम अफगानिस्तान को डिच नहीं कर सकते। ना मैं कह रहा हूं, मगर यही तो कार्ड है जो आपने यूज करना है। सही सही। जी बसरा साहब कहिए, आप क्या कहना चाहते हैं? शाह लतीफ साहब का मुझे बहुत एहतराम है और माशाल्लाह बहुत उनका एक्सपीरियंस है। गुजारिश ये है कि इस वक्त दुनिया में हम ये कन्वे करने में कामयाब हो चुके हैं और दुनिया इस बात पे कन्विंस्ड है कि मोदी दहशतगर्द है
मोदी दहशत गर्दी कर रहा है। और वो जो बात अभी डॉक्टर अजमल साहब खुरम साहब कह रहे थे कि दुनिया में ये जो हिटलर वाला मैसेज गया है वो मेरे ख्याल में बहुत स्ट्रांग मैसेज है। और उसके ऊपर आपको याद होगा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने अभी अपना इंट्रो में स्टार्ट लिया था कि अभी जो इंटरव्यू दिया है वहां पे हमने कह दिया है कि कोई डायलॉग नहीं, कोई बातचीत नहीं, अब तो मामला दूसरी तरफ जा रहे हैं। और आपको याद होगा कि सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास के बाद जो हैंड आउट आया था तो इमरान खान बसरा साहब, लेकिन बात बहुत इंपॉर्टेंट है, डीड्स और वर्ड्स बहुत जबरदस्त इस्तेमाल हो रहे हैं। वी आर गोइंग टू कंटिन्यू टू डू दैट। डीड्स, नेक्स्ट व्हाट? हम सिर्फ ये नहीं कह सकते हैं कि हम कश्मीरी भाइयों के साथ हैं, हम पूरी दुनिया को बावर भी कराते रहेंगे, लेकिन कुछ हमें जरूर करके दिखाना होगा जिससे भारत को भी ये समझ में आ जाए और दुनिया को भी समझ में आ जाए कि वी मीन बिजनेस नाउ एंड दिस इज वेरी सीरियस, कि आप मुसलमानों को मकबूजा कश्मीर में उनकी नस्ल कुशी नहीं कर सकते। वेस्ट को भी ये सोचना होगा। एक कोई रिपोर्ट आ जाए पाकिस्तान की माइनॉरिटी से रिलेटेड, पूरी दुनिया इज गागा अबाउट इट, स्पेशली द वेस्ट। यहाँ पर जेनोसाइड वॉच ने एक पूरी रिपोर्ट कश्मीरियों के हवाले से लिख दी, उनकी नस्ल कुशी के हवाले से बता दिया, उनके साथ होने वाले सलूक से बता दिया। पाकिस्तान सिफारती महाज पर आगे बढ़ रहा है, लेकिन बात वही है कि अभी बहुत कुछ करना बाकी है जिससे हम दुनिया को बता सके कि मोदी सिर्फ हिंदुत्व की प्रचार कर रहा है और सिर्फ फाशिज्म यही उसका मकसद है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।